ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद ज़ाकिर अली, गवर्नमेंट उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल संते केल्लूर, ताल्लुक़ा लिंगसुगूर, ज़िला रायचूर में बहैसियत मुआविन मुअल्लिम खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। मैं इस वक्त आपके लिए पंजुम जमात की उर्दू किताब का एक अहम सबक लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसका उन्वान है आनंदी। मैं इस वीडियो लेसन में आप तमाम का मेरे दिल की गहराइयों से इस्तक़बाल करता हूँ। तदबीर के दस्ते ज़र्री से तक़दीर दरख्शां होती है, तदबीर के दस्ते ज़र्री से तक़दीर दरख्शां होती है, कुदरत भी मदद फरमाती है जब कोशिश इंसान होती है। प्यारे बच्चों, दुनिया में ऐसे बहुत से लोग पैदा हुए जिन्होंने अपने मजबूत इरादे और अनथक मेहनत व लगन के बाइस बड़े से बड़ा कारनामा अंजाम दिया, जिन्होंने अपने सामने एक मकसद रखा, एक एम रखा, एक गोल रखा और उसके लिए मुसलसल कोशिश और मेहनत करते रहे, और इस तरह उन्होंने दूसरों के लिए एक मिसाल कायम कर दी। इन्हीं शख्सियात में एक नाम है आनंदी। बच्चों, आप यहाँ पर जो तस्वीर देख रहे हैं वो आनंदी की तस्वीर है। तो आज हम आनंदी की ज़िंदगी के मुताल्लिक़ जानेंगे और ज़बान व अदब के मुख्तलिफ़ मक़ासिद और सलाहियतें हासिल करेंगे। तो बच्चों, आप अपनी किताब पर आ जाइए, आनंदी के सबक पर आ जाइए। मैं इबारत पढ़ूँगा, आप गौर से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। आनंदी का असल नाम जमना था। जमना 1861 सन ईस्वी में महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव में पैदा हुई। 13 साल की उम्र में उसकी शादी कर दी गई। उसका शौहर महकमे डाक में क्लर्क था। इसका नाम गोपाल राव था। गोपाल राव ने जमना का नाम बदलकर आनंदी रखा। आनंदी पढ़ना लिखना नहीं जानती थी। इसके शौहर को आनंदी के अनपढ़ होने का बहुत दुख था। उसने आनंदी को पढ़ाना शुरू किया। वो बहुत ज़हीन और मेहनती थी। शादी के 1 साल बाद आनंदी एक बच्चे की माँ बन गई। तो बच्चों, इस इबारत को थोड़ा हम समझने की कोशिश करेंगे। इसमें आनंदी की इब्तिदाई ज़िंदगी बताई गई है। आनंदी का असल नाम क्या था? जमना था। और उसकी पैदाइश कब हुई? 1861 सन ईस्वी में महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव में हुई। 13 साल की उम्र में उसकी शादी कर दी गई और उसका शौहर महकमे डाक में क्लर्क था, जिसको आज हम पोस्टल डिपार्टमेंट कहते हैं। उसमें उसका शौहर काम करता था। उसका नाम क्या था? गोपाल राव। तो गोपाल राव ने जमना का नाम बदलकर आनंदी रख दिया। आनंदी पहले पढ़ना लिखना नहीं जानती थी। इसके शौहर को भी आनंदी के अनपढ़ होने का बहुत दुख था। तो उसने क्या किया? आनंदी को पढ़ना लिखाना शुरू किया। तो आनंदी बहुत ज़हीन और चालाक थी। उसने पढ़ना लिखना शुरू किया और धीरे धीरे आगे बढ़ते गई। चूँकि उसकी शादी भी कम उम्र में हुई थी, 13 साल की उम्र में,
شادی کے 1 سال بعد آنندی ایک بچے کی ماں بھی بن گئی۔ اب ہم اگلی عبارت دیکھیں گے، آپ غور سے اپنی کتاب پر نظر رکھیے۔ بچے کی پیدائش پر دونوں بہت خوش تھے، یہ خوشی بہت دن نہیں رہ پائی۔ ان کا بچہ بیمار ہو کر 1 مہینے میں انتقال کر گیا۔ آنندی کو اس بات کا بہت دکھ تھا کہ وہ اپنی غربت کی وجہ سے بچے کا کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج نہیں کروا سکی۔ اس واقعے کا آنندی کے دل و دماغ پر بہت اثر ہوا۔ اس نے سوچا وہ خود ڈاکٹر بنے گی اور غریبوں کا مفت علاج کرے گی۔ ڈاکٹر بننا آسان نہیں تھا۔ جب دوسروں کو اس کے ارادے کا پتہ چلا تو وہ لوگ اس کا مذاق اڑانے لگے، لیکن آنندی اپنے ارادوں پر قائم رہی۔ اس کے شوہر نے اس کی بھرپور حوصلہ افزائی کی۔ تو اس عبارت میں یہ بات بتائی گئی ہے آنندی کے تعلق سے، چونکہ آنندی کے شادی ہونے کے بعد وہ ایک بچے کی ماں بن گئی۔ بچے کی پیدائش پر شوہر اور بیوی یعنی گوپال راؤ اور آنندی بہت خوش تھے، لیکن یہ خوشی بہت دن رہ نہیں پائی۔ ان کا بچہ، چھوٹا سا بچہ بیمار ہو کر 1 ہی مہینے میں انتقال کر گیا، اس کی وفات ہو گئی، وہ مر گیا۔ آنندی کو اس بات کا بہت دکھ ہوا کہ اس کا چھوٹا سا بچہ انتقال کر گیا۔ اس کو اس بات کا بڑا دکھ تھا کہ وہ اپنی غریبی کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے، پیسے روپیے نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنے بچے کا کسی اچھے ڈاکٹر پاس علاج نہیں کروا سکی۔ تو اس واقعے کا آنندی کے دل و دماغ پر بہت اثر ہوا۔ تو اس نے سوچا کہ وہ خود ڈاکٹر بنے گی۔ دیکھیے کس طرح وہ اپنے ارادوں کو بدلتی ہے اور اسے ایک نیا رخ دیتی ہے۔ اس نے سوچا کہ وہ خود ڈاکٹر بنے گی اور غریبوں کا مفت علاج کرے گی، بغیر پیسوں کے علاج کرے گی۔ ڈاکٹر بننا اس زمانے میں آسان نہیں تھا۔ جب دوسروں کو اس کے ارادے کا پتہ چلا تو وہ لوگ اس کا مذاق اڑانے لگے۔ یہ کیا بھائی، یہ غریب بھی ہے اور پہلے سے پڑھی لکھی ہوئی بھی نہیں ہے، لیکن چاہتی ہے کہ ڈاکٹر بنے، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ عام لوگوں کو سمجھ میں نہیں آیا، وہ اس کا مذاق اڑانے لگے۔ کس کا؟ آنندی کا۔ لیکن آنندی اپنے ارادوں پر مضبوط تھی، وہ اپنے ارادوں پر قائم رہی اور اس کے شوہر نے اس کی بھرپور حوصلہ افزائی کی۔ دیکھیے اس کے شوہر نے بھی اس کا ساتھ دیا کہ بالآخر تم ایک ڈاکٹر بن سکتی ہو، تم کوشش کرو۔ یہ حوصلہ اس کے شوہر نے بھی دیا۔ آگے ہم دیکھیں گے عبارت پر، آپ کتاب پر دیکھیے۔ آنندی محنت اور لگن سے پڑھائی میں جٹی رہی۔ قدرت کو آنندی کی لگن پسند آئی، اس کے خواب کے پورا ہونے کی صورت پیدا ہو گئی۔ انہی دنوں ایک امریکن خاتون ہندوستان آئی جن کا نام مسز کارپینٹر تھا۔ ایک دن آنندی کی ملاقات ان سے ہوئی۔ جب مسز کارپینٹر کو معلوم ہوا کہ آنندی ڈاکٹر بننا چاہتی ہے تو انہیں بہت خوشی ہوئی۔ کارپینٹر نے آنندی کو امریکہ آنے کی دعوت دی۔ آنندی کو اپنا خواب پورا ہوتا دکھائی دیا، وہ بہت خوش تھی، لیکن اپنے شوہر اور رشتہ داروں سے دور ہونے کے خیال سے اداس ہو گئی۔ اس اداسی کو دیکھ کر مسز کارپینٹر نے اس کی ہمت بندھائی۔ تو بچوں، آپ کو اس تصویر میں جو شخصیت نظر آ رہی ہے وہ مسز کارپینٹر ہیں، جو امریکہ کی ایک خاتون ڈاکٹر ہیں، ایک لیڈی ڈاکٹر ہیں، مسز کارپینٹر۔ تو دیکھیے کیا ہوا، آنندی محنت اور لگن سے پڑھائی میں جٹی رہی کیونکہ اسے آگے ڈاکٹر بننا تھا۔ قدرت کو آنندی کی یہ کوشش پسند آئی، اس کے خواب کے پورا ہونے کی صورت پیدا ہو گئی۔ اسی لیے کہا جاتا ہے تدبیر کے دستے زرین سے تقدیر درخشاں ہوتی ہے۔ قدرت بھی مدد فرماتی ہے جب کوشش انسان ہوتی ہے۔ جب انسان مضبوط ارادے سے کوشش کرنے لگتا ہے تو قدرت بھی مدد فرماتی ہے۔ چنانچہ آنندی کی بھی یہاں قدرت نے مدد فرمائی
اور اس کے خواب کی پورا ہونے کی صورت پیدا ہو گئی۔ انہی دنوں ایک امریکن خاتون لیڈی ڈاکٹر مسز کارپینٹر ہندوستان آئی۔ تو جب وہ ہندوستان آئیں مسز کارپینٹر، تو ان کی ملاقات آنندی سے ہوئی۔ تو انہوں نے آنندی کی خواہش معلوم کی کہ وہ ڈاکٹر بننا چاہتی ہیں۔ تو مسز کارپینٹر نے انہیں آنندی کو امریکہ آنے کی دعوت دی کہ تم ہمارے ملک کو آؤ، امریکہ آؤ، ہم تمہیں پڑھائی کا انتظام کریں گے اور ڈاکٹر بنائیں گے۔ تمہاری یہ عمر میں ایک عورت ہوتے ہوئے یہ خواہش کہ تم ڈاکٹر بنو گی، یہ ہمیں بہت پسند آئی۔ اس طرح مسز کارپینٹر نے انہیں امریکہ بلا لیا۔ آنندی کو اب اپنا خواب جو اس نے سوچا تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں گی وہ پورا ہوتا ہوا نظر آیا، لیکن اسے ایک بات کا غم تھا، ایک بات کی اداسی تھی کہ وہ دور جا کر اپنے شوہر سے اور اپنے رشتہ داروں سے بچھڑ جائے گی، اپنے رشتہ داروں کو اور اپنے شوہر کو چھوڑ کر جانا پڑے گا۔ تو یہ اس کو ایک غم تھا، لیکن اس کے باوجود مسز کارپینٹر نے سمجھایا اور ہمت بندھائی کہ کچھ دن تکلیف پڑنے سے آگے تمہیں آسانی ہوگی۔ اسی طرح اس کے شوہر گوپال راؤ نے بھی اس کی ہمت بندھائی، اسے حوصلہ دیا کہ تم جاؤ اور محنت کرو، تھوڑے دن کی تکلیف کے بعد تم آگے ایک بڑے عہدے پر پہنچ جاؤ گے اور تمہارا وہ خواب پورا ہوگا کہ تم ڈاکٹر بنو گی اور غریبوں کا مفت علاج کرو گی۔ اس کے شوہر گوپال راؤ نے بھی سمجھایا۔ پھر سے عبارت دیکھیں گے بچوں، آپ اپنی کتاب پر نظر رکھیے۔ اس کے شوہر گوپال راؤ نے بھی سمجھایا۔ آنندی نے سوچا کہ وہ ڈاکٹر بن جائے گی تو اپنے ملک واپس آ کر غریبوں کا مفت علاج کرے گی۔ اس خیال کے آتے ہی وہ امریکہ جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ مسز کارپینٹر نے اس کی ہر طرح سے مدد کی۔ اس نے آنندی کے تمام اخراجات اپنے ذمہ لے لیے اور اس نے آنندی سے کہا کہ وہ اخراجات کی فکر نہ کرے اور اپنا پورا دھیان پڑھائی پر لگائے، کیونکہ آنندی کو ڈاکٹر بننا ہے۔ تو اس عبارت میں جو بات سمجھائی گئی ہے وہ یہ کہ اس کے شوہر گوپال راؤ نے بھی اسے ہمت دی کہ تمہیں آگے چل کر ایک ڈاکٹر بننا ہے اور تم امریکہ جاؤ۔ اس خیال کے آتے ہی وہ امریکہ جانے تیار ہو گئی۔ دیکھیے ہندوستان کی ایک غریب عورت، ایک غریب خاتون، اور وہ بھی بچپن میں پڑھی لکھی ہوئی نہیں ہے، لیکن ارادہ ہے کہ وہ ہوائی جہاز میں بیٹھ کر جائے گی، امریکہ جائے گی اور وہاں سے ڈاکٹر بن کر آئے گی۔ تو وہ تیاری کی اور مسز کارپینٹر نے بھی اس کی ہر طرح سے مدد کی اور پڑھائی لکھائی کے تمام اخراجات یعنی خرچ، پڑھائی لکھائی کا جو خرچہ ہوتا ہے وہ پورے میں اپنے ذمے لیتی ہوں بول کر مسز کارپینٹر نے بتایا، اور اس طرح پڑھائی لکھائی کا خرچ مسز کارپینٹر نے پورا کیا اور آنندی سے کہا کہ اپنا پورا دھیان پڑھائی پر لگائے کیونکہ اسے ڈاکٹر بننا ہے۔ تو بچوں اگلی عبارت پر نظر رکھیے۔ یہاں پر آپ کو جو تصویر نظر آ رہی ہے وہ آنندی کی ہے جو وہ بڑی ہو چکی ہے۔ تو آگے دیکھیے، آنندی نے اپنی تعلیم مکمل کر لی اور وہ ڈاکٹر بن گئی۔ یہ مارچ 1886 عیسوی کی بات ہے۔ آنندی بہت خوش تھی، وہ مسز کارپینٹر کی احسان مند تھی جن کی وجہ سے وہ ڈاکٹر بن گئی۔ اسی سال وہ ہندوستان آ گئی۔ اس کے شوہر گوپال راؤ کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ گھر کے سبھی لوگ بے حد خوش تھے۔ گاؤں کے لوگوں نے ڈاکٹر آنندی کا زبردست استقبال کیا۔ اس نے اپنی لگن اور محنت سے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ جو لوگ اس کا مذاق اڑاتے تھے آج اس کی تعریف کرتے نہیں تھکتے تھے۔ اس نے ثابت کر دیا کہ سچی لگن اور محنت ہو تو کوئی بھی کام ناممکن نہیں، بلکہ ایسے شخص کی محنت کبھی ضائع نہیں جاتی اور اس کی لگن سے کامیابی کے راستے کھلتے ہیں۔ تو بچوں آپ نے عبارت دیکھا، اس کو تھوڑا سمجھیے۔ آنندی نے امریکہ جا کر اپنی تعلیم مکمل کر لی اور وہ ڈاکٹر بن گئی۔
دیکھیے کتنی بڑی بات، آپ بچوں کے لیے بھی اس میں ایک حوصلہ ہے کہ ایک غریب لڑکی ہوتے ہوئے، ایک بچپن میں پڑھی نہ لکھنے پڑھنے کے ماحول سے آشنا نہ ہوتے ہوئے اس نے جو ہے ڈاکٹر بننے کی خواہش کی اور وہ ڈاکٹر بن گئی، اس کی یہ خواہش پوری ہو گئی۔ 1886 کی بات ہے کہ وہ ڈاکٹر بن گئی اور اس پر وہ بہت خوش تھی، اور وہ مسز کارپینٹر کی احسان مند تھی کہ انہوں نے امریکہ بلایا اور پڑھائی لکھائی کا خرچ سنبھالا۔ تو اس طرح وہ ہندوستان واپس آ گئی، اس کے شوہر نے اس کے شوہر اس کے رشتہ داروں نے اس کا بہترین پرتباک خیر مقدم کیا، استقبال کیا۔ دیکھیے کوئی عورت یا کوئی بھی انسان بڑا کارنامہ انجام دیتا ہے اور وہ بھی چھوٹی بستی والا ہو تو وہ بستی کے سارے لوگ اس کا استقبال کرتے ہیں، اس کے گلے میں پھول ڈالتے ہیں اور خوشیاں بانٹتے ہیں اور اس کو ویلکم کرتے ہیں۔ اس طرح آنندی کو بھی ویلکم کیا گیا، گھر کے سبھی لوگ بے حد خوش تھے، پھر ان کا استقبال کیا۔ اس نے اپنی لگن اور محنت سے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ تو آنندی نے جو نہیں ہو سکتا تھا، جو لوگ مذاق کر رہے تھے، جو لوگ سمجھ رہے تھے کہ یہ ایسا نہیں ہو سکے گا، آنندی نے اس کو ممکن کر دکھایا۔ اس نے ثابت کر دیا کہ سچی لگن اور محنت ہو تو کوئی بھی کام ناممکن نہیں، بلکہ ایسے شخص کی محنت کبھی ضائع نہیں جاتی اور کامیابی کے راستے کھلتے ہیں۔ افسوس کہ ہندوستان واپس آنے کے چند مہینے بعد ڈاکٹر آنندی کی 25 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا۔ اس نے اپنی محنت اور لگن سے ایسی روشن مثال قائم کر دی جس سے دوسروں کو ہمیشہ حوصلہ ملتا رہے گا، اور یہ جان کر تمہیں خوشی ہوگی کہ آنندی کو ہندوستان کی پہلی خاتون ڈاکٹر ہونے کا افتخار حاصل ہے۔ تو بچوں، یہاں پر جو آپ دیکھ رہے ہیں آنندی ڈاکٹر بن گئی ہے اور اس کے گلے میں اسٹیتھوسکوپ بھی ہے۔ تو اس طرح وہ ڈاکٹر بن گئی، ہندوستان واپس آ گئی، لیکن افسوس کی بات، قدرت کو کیا منظور تھا کہ وہ ہندوستان واپس آنے کے چند مہینے کے بعد چھوٹی سی عمر میں 25 سال کی عمر میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے اور وہ وفات پا جاتی ہے۔ لیکن اس نے اپنی زندگی میں جو 25 سال کی عمر میں ہی جو کارنامہ انجام دیا وہ تمام کے لیے ایک مثال ہے۔ اس نے اپنی محنت اور لگن سے ایسی روشن مثال قائم کر دی جس سے دوسروں کو ہمیشہ حوصلہ ملتا رہے گا۔ اور یہ بات جان کر بھی ہمیں خوشی ہونا چاہیے کہ آنندی ہندوستان کی پہلی خاتون ڈاکٹر ہیں، فرسٹ لیڈی ڈاکٹر ہیں آنندی۔ تو آنندی کا یہ سبق کی عبارت یہاں پر ختم ہوتی ہے، جس سے ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ آنندی نے کم عمر میں ایک بڑا کارنامہ انجام دیا۔ تو یہاں پر ہم زبان کی جہاں پر دیگر چیزیں سیکھیں گے وہاں پر یہ قدر بھی ہمیں معلوم ہو رہی ہے، ادب کے ذریعے یہ اقدار بھی ہمیں سیکھنے کو مل رہے ہیں کہ محنت اور جستجو سے بڑا کارنامہ انجام دیا جا سکتا ہے، جو کہ آنندی نے کر بتایا۔ تو بچوں، اب ہم سبق کے مشقوں پر آئیں گے۔ سب سے پہلے اس میں جو نئے الفاظ آئے ہیں ان کے معنی ہم معلوم کریں گے تاکہ سبق سمجھنے میں اور آسانی ہو۔ میں آپ بچوں سے گزارش کروں گا کہ اس سبق کو 2 بار پڑھیے، 2 سے 3 مرتبہ پڑھیے تاکہ آپ کو اچھی طرح معلوم ہو جائے اور آپ روانی سے پڑھنے کے قابل ہو جائیں۔ تو یہاں پر چند الفاظ دیے گئے ہیں۔ محکمہ یعنی شعبہ، ڈپارٹمنٹ۔ غربت یعنی تنگ دستی، مفلسی یا عام زبان میں غریبی بھی کہتے ہیں۔ لگن یعنی دل لگا کر کام کرنا۔ اخراجات یعنی خرچ، روپیے پیسے کا جو خرچ ہوتا ہے اس کو اخراجات یا خرچ کہتے ہیں۔ حوصلہ افزائی، حوصلہ بڑھانا، ہمت بندھانا، کسی کی ہمت بندھاتے ہیں تو اس کو حوصلہ افزائی کہا جاتا ہے۔ ضائع یعنی بیکار۔
यहाँ पर ज़ू माने लफ्ज़ लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं। ज़ू माने लफ्ज़ से मुराद ऐसा लफ्ज़ जिसके दो या दो से ज़्यादा माने हों और मतन या मौक़े के तहत बदल जाते हों, ज़ू माना लफ्ज़ कहलाता है। एक ही लफ्ज़ जो मतन के लिहाज से और मौक़े के लिहाज से माने बदलता है, दो माने देता है, तो उसको ज़ू माना लफ्ज़ कहते हैं। तो एक यहाँ पर मिसाल है सूरत, यहाँ पर भी सूरत है, यहाँ पर भी सूरत है। एक माने सूरत के हालत के हैं और दूसरे माने चेहरे के हैं। मौक़ा और मतन के लिहाज से ये अलग अलग माने देता है। तो इस तरह के अल्फाज को ज़ू माने अल्फाज कहते हैं। बच्चों, हम अब दरसी मशक़ों पर आएंगे। यहाँ पर छोटे छोटे सवालात मौजूद हैं, आप उसके जवाबात देने की कोशिश कीजिए। सबक को दोबारा पढ़िए और अपने जवाबात नोट कीजिए। मैं आपकी मदद के लिए जवाबात बता देता हूँ। आनंदी का असल नाम क्या था, वो कब और कहाँ पैदा हुई? तो बोलिए बच्चों। हाँ, आनंदी का असल नाम जमुना था। वो 1861 सनी ईस्वी में महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव में पैदा हुई। दूसरा सवाल है, जमुना आनंदी कैसे बन गई? हाँ, उसके शौहर गोपाल राव ने उसका नाम जमुना से आनंदी रखा। आनंदी को किस बात का दुख था? आनंदी को इस बात का दुख था कि वो गुर्बत की वजह से अपने बच्चे का इलाज किसी अच्छे डॉक्टर के पास नहीं करा सकी। आनंदी का इरादा क्या था? हाँ बताइए बच्चों। आनंदी का इरादा था कि वो एक डॉक्टर बनेगी और गरीबों का मुफ्त इलाज करेगी। अमेरिकन खातून का नाम क्या था? हाँ बताइए, याद कीजिए। अमेरिकन खातून का नाम क्या था? अमेरिकन खातून का नाम मिसेस कारपेंटर था। अमेरिकी खातून ने आनंदी की किस तरह हौसला अफजाई की? हाँ, अमेरिकन खातून ने आनंदी को अमेरिका बुलाया और पढ़ाई लिखाई का तमाम खर्च अपने ज़िम्मे लिया। आनंदी ने क्या साबित कर दिखाया? आनंदी ने ये साबित कर दिखाया कि मेहनत और लगन से हर नामुमकिन को मुमकिन बनाया जा सकता है। आनंदी को किस बात का इफ्तिखार हासिल हुआ? हाँ, आनंदी को इस बात का इफ्तिखार है कि वो हिंदुस्तान की पहली खातून डॉक्टर हैं। आनंदी का इंतकाल किस उम्र में हुआ? हाँ, आनंदी का इंतकाल 25 साल की उम्र में हुआ। तो बच्चों, इन सवालात के जवाबात आप अपनी बयाज़ों में नोटबुक में दर्ज कीजिए। अगली मश्क पर हम आते हैं। मुतज़ाद अल्फाज तलाश करके फ़हरिस्त बनाइए। यहाँ पर चंद अल्फाज दिए गए हैं जो एक दूसरे के मुतज़ाद हैं, एक दूसरे की ज़िद हैं, अपोजिट वर्ड्स। आप उनको चुनना है और फ़हरिस्त बनाना है। एक फ़हरिस्त इस तरह आपको बनाना है। यहाँ पर उसका एक नमूना दिया गया है, अज़दाद की फ़हरिस्त। जैसे एक लफ्ज़ है तारीख और उसका अपोजिट है रोशन, तो यहाँ पर लिखा हुआ है तारीख का अपोजिट रोशन। इस तरह दूसरा लफ्ज़ है काहिल, इसका अपोजिट आपको ढूंढना है। काहिल का अपोजिट मेहनती, तो उसके नीचे आपको लिखना है। अगली मश्क है, यहाँ पर चंद अल्फाज दिए गए हैं जो वाहिद और जमा हैं। बाज़ अल्फाज वाहिद हैं, बाज़ अल्फाज जमा हैं। आप उनको ढूंढकर फ़हरिस्त बनाना है इस तरह। जैसे पहला लफ्ज़ है अफराद, ये जमा में आता है, आप उसको जमा के नीचे लिखें और उसका वाहिद आपको इन अल्फाज में ढूंढना है। अफराद का अपोजिट क्या है? फ़र्द, तो आपको फ़र्द यहाँ पर लिखना है। इसी तरह दूसरा लफ्ज़ है मर्ज़, मर्ज़ वाहिद में है, आप वाहिद में लिखेंगे और उसका जमा आपको ढूंढना है अमराज, आप अफराज यहाँ पर लिखेंगे। इस तरह आप पूरी मश्क मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर चंद खाली जगहों को भर्ती करना है। आनंदी का शौहर महकमा डैश में क्लर्क था। नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं, सही ऑप्शन क्या है आपको चुनकर खाली जगह में लिखना है।
आनंदी का शौहर महकमे डाक में क्लर्क था। आनंदी को डॉक्टरी तालीम हासिल करने के लिए कहाँ जाना पड़ा? हाँ, अमेरिका। मिसेस कारपेंटर एक डैश थी, क्या थी? अमेरिकी डॉक्टर। आनंदी का इंतकाल डैश साल की उम्र में हुआ, कितने साल में? यहाँ पर है ऑप्शन 25 साल में। आनंदी का असली नाम क्या था? जमुना। तो आप सही जवाब चुन के भर्ती कीजिए। यहाँ पर एक और मश्क है, अलिफ और बे में जोड़ लगाइए। आनंदी का असली नाम जमुना। आनंदी की पैदाइश 1861, आनंदी की वफ़ात 1886। अमरीकी डॉक्टर का नाम क्या है? कारपेंटर। आनंदी का शौहर गोपाल राव जोशी। गोपाल राव जोशी क्या था? महकमे डाक में क्लर्क था। आखिर में हम आते हैं, आपको घर पर काम दिया जा रहा है, आप इसको मुकम्मल करना है और अपने स्कूल के उर्दू मुअल्लिम को ये काम बताना है। दर्ज झैल अल्फाज को नोट करें और इन्हें अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। सबक में जो अल्फाज आए हैं वो दिए गए हैं। इन अल्फाज को समझते हुए आप इसके ताल्लुक़ से एक जुमला बनाना है। मेहनत, पढ़ाई, इलाज, कामयाबी, मुमकिन, इरादा। तो एक मिसाल मैं देता हूँ, मेहनत। तो मेहनत के ताल्लुक़ से आप इस तरह एक आसान सा जुमला बना सकते हैं, हम मेहनत करके कामयाबी हासिल कर सकते हैं। तो आप एक तरफ लफ्ज़ लिखिए और दूसरी तरफ अपना छोटा सा आसान सा जुमला लिखिए, तो आपकी ये तहरीरी मश्क होगी। दूसरा है पढ़ाई। पढ़ाई करने से हम एक कामयाब इंसान बन सकते हैं। इस तरह बाकी अल्फाज आप मुकम्मल कीजिए। इसी तरह इलाज है, कामयाबी है, मुमकिन है, इरादा है। तो ये काम अपने घर पर कीजिए और सबक को 1 से 2 बार अच्छी तरह पढ़िए, मशक़ों को मुकम्मल कीजिए और घर पर काम भी मुकम्मल करके अपने उर्दू मुअल्लिम को, उर्दू टीचर को बताइए। ठीक है बच्चों, यहाँ पर हमारा सबक ख़त्म होता है। मैं आप तमाम से इजाज़त चाहता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबक को अच्छी तरह पढ़ेंगे, मशक़ों को मुकम्मल करेंगे, नोटबुक में दर्ज करेंगे और अपने उस्ताद को बताएंगे। जी शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। अनुदिना